الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله محمد أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود بزرگ عالمان برادران ملت آپ نے صد احترام ماں اور بہنوں ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی برتری بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے انگنت لا تعداد بے شمار حمد و سلام سید الاولین والآخرین امام المتقین شفیع المذنبین میرے اور آپ کے حامی رہنما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ دوستو اور بھائیوں
اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے ایک قانون کو بیان کیا، فرمایا وربک یخلق ما یشاء ویختار ما کان لہم الخیرۃ، تمہارا رب ہے وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور پھر اپنی مخلوقات میں سے جس کا چاہتا ہے اصطفاء انتخاب اور چناؤ کر لیتا ہے، اور انتخاب کرنے کے بعد اس کو معزز اور مقرب بنا دیتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات پیدا کرنے کے بعد اس میں سے حضرت انسان کا چناؤ کر کے اس کو اشرف المخلوقات بنا دیا، پھر اس اشرف المخلوقات میں سے اللہ رب العالمین نے اپنے برگزیدہ پیغمبروں کی جماعت کا انتخاب فرما کر ان کو معزز اور مکرم کر دیا، اسی طرح اللہ احکم الحاکمین نے انبیاء کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم میرے اور آپ کے آپ رہنما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان ساروں رفقاروں اور فداکاروں کو انتخاب کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بنا دیا۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ان اللہ نظر فی قلوب العباد، بلا شبہ اللہ رب العالمین نے حضرت انسان کو پیدا کیا تو ان لوگوں کے دلوں کو دیکھا، فوجد خیر قلوب العباد فوجد خیر قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات میں سے بہتر پایا، فاصطفاہ لنفسہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی ذات کے لیے منتخب کر لیا، فابتعثہ برسالتہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو امام الانبیاء کا تاج بنا کر پہنا کر ان کو دنیا میں سید الانبیاء بنا کر نازل فرمایا، اسی طرح فرمایا ثم نظر فی قلوب العباد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو استفاء اور چناؤ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر لوگوں کے دلوں کو دیکھا، فوجد خیر قلوب العباد اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے پھر لوگوں میں سے سب سے زیادہ پکیلا سب سے زیادہ طاہر مطاہر اور عمدہ دل جو پائے وہ صحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پائے، فجعلہ قدراء نبیہ یقاتلون علی دینہ، اللہ تعالیٰ نے پھر پوری دنیا میں سے ان کا استفاء چناؤ کر کے اپنے نبی کے وزراء بنایا، اپنے نبی کے رفقا بنایا، اپنے نبی کے جانسار فداکار بنائے، یقاتلون علی دینہ پھر انہوں نے دین اسلام کو پھیلانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کیا۔ دوستو اور بھائیو، آج انہی نفوس قدسیہ کے حوالے سے آپ کے سامنے کچھ گزارشات پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ کون صحابہ ہیں جن سے آج میں درس عقیدت اور درس محبت دینا چاہتا ہوں، یہ وہ صحابہ ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے یہ فضیلت عطا فرمائی، یہ عظمت اور بزرگی عطا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن مجید فرقان حمید میں 30 پاروں کے اندر 114 سورتوں کے اندر کوئی بھی ایسا پارا کوئی بھی ایسی سورت نہیں چھوڑی جس میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت اور فضیلت کو بیان نہ کیا گیا ہو۔ دوستو اور بھائیو، چند مناظر چند جھلکیاں آپ کے سامنے ہیں کہ ان نفوس قدسیہ کے ایمان کی باری آتی ہے تو اللہ رب العالمین عرض سے یہ گواہی دیتا ہے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، ان کے دلوں تک ان کے دل کی گہرائیوں تک ایمان پہنچ گیا، اس لیے اللہ ان کے مومن ہونے کی یہ شہادت اور گواہی دیتا ہے
اولئک هم المؤمنون حقا، حقیقی مومن دیکھنے ہیں تو یہ صحابہ کرام دیکھ لو۔ دوستو اور بھائیو، جب اللہ کی محبت کی باری آتی ہے کہ دنیا والے مخلوق والے وہ اپنے رب سے کیسی محبت کرتے ہیں تو اللہ فرماتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ، اللہ سے بہت زیادہ محبت کرنے والے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آتی ہے تو اللہ قرآن میں یہ گواہیاں پیش کرتے ہیں لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر، لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم۔ فرمایا وہ ایسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں کہ اگر اس محبت کے آڑ میں، اگر اس محبت کے متضاد اور مقابلے میں ان کے باپ بھی آ جائیں، ان کی آل اولاد بھی آ جائے، ان کے بہن بھائی بھی آ جائیں، ان کی ازواج بھی آ جائیں، ان کے قریبی رشتے دار بھی آ جائیں، دوست احباب بھی آ جائیں، بلکہ پوری کائنات بھی آ جائے، تب بھی وہ ساری کائنات کی محبت کو رسول اللہ کی محبت پر قربان کر لیتے ہیں۔ دوستو کون صحابہ ہیں جن کی عبادت اور ریاضت کی باری آتی ہے؟ اللہ قرآن میں گواہی دیتا ہے تتجافا جنوبهم عن المساجد، کہ ان کے پہلو بستروں پر نہیں ٹکتے بلکہ وہ رات کو بھی اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، عبادت کرنے لگتے ہیں۔ جب نماز کی باری آتی ہے اللہ فرماتا ہے یقیمون الصلاۃ، فرمایا جب ان کی خشیت کی باری آتی ہے، خشوع و خضوع کی باری آتی ہے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جب ان کے جہاد کی باری آتی ہے اللہ فرماتا ہے یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم، اللہ اکبر۔ اللہ رب العالمین ان کے انفاق کی گواہی جو انداز میں بیان کرتا ہے ومما رزقناهم ينفقون، اور ان کی سخاوت کی باری آتی ہے تو اللہ کیا فرماتے ہیں الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، وہ تو ایسے پاکیزہ ہیں، وہ ایسے پاک باز سخی ہیں کہ دن اور رات کو بھی نہیں دیکھتے، وہ اعلانیہ اور اخبار سری طور پر بھی اللہ کے راستے میں جب بھی موقع ملتا ہے وہ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں۔ دوستو اور بھائیو، جب ان کے اتحاد اتفاق اور یکجہتی کی باری آتی ہے اللہ فرماتا ہے کأنہم بنیان مرصوص، وہ تو ایسے ہیں جیسے سیسہ کھائی ہوئی دیوار ہے۔ جب عداوت اور دشمن اسلام کی باری آتی ہے تو میں اشداء علی الکفار، وہ کافروں پر بڑے سخت ہیں، لیکن آپس کی باری آتی ہے تو اللہ فرماتا ہے رحماء بینہم، وہ تو آپس میں پیار و محبت کرنے والے رحیم و شفیق ہیں۔ فرمایا وہ ایسی فقیر پاک باز ہستیاں تھیں، نفوس قدسیہ تھے، کہ جب ان کے رکوع کی باری آتی ہے اللہ فرماتا ہے تراہم رکعا، جب سجدے کی باری آتی ہے فرمایا سجدا، تم ان کو دیکھو گے، قیام اللیل کی باری آتی ہے تو فرمایا قائما من الذین معاک۔ دوستو اور بھائیو، میں کیا کیا بات کروں، اسی لیے تو اللہ رب العالمین نے آسمان سے ان کے بارے میں یہ اعلانات فرما دیے کہ اب خالد ان کا اتنا خوش ہو چکا ہے کہ اس نے یہ اعلان کر دیا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں ان سے خوش ہو گیا اور میں ان کو اپنے آپ سے راضی کر دوں گا۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے اللہ تعالی نے قرآن مجید میں بار بار فرمایا اولئک هم المتقون، اولئک هم الصادقون، یہی متقی ہیں، یہی سچے لوگ ہیں، اولئک هم المفلحون، یہی کامیاب ہیں، اولئک هم الفائزون، یہی کامران ہیں۔ دوستو اور بھائیو، اسی لیے اللہ رب العالمین نے کائنات میں ان نفوس قدسیہ کے بعد آنے والے لوگوں کو یہ کہا تھا، فرمایا اگر تم بھی چاہتے ہو اس کامیابی کو، اس کامرانی کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو میں نے ایک سنہری اصول تمہیں یہ نسخہ کیمیا عطا کر دیا ہے، اور وہ کیا ہے، میں والسابقون الاولون من المهاجرین، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم
رب العالمین کائنات والوں کے سامنے ان کو نمونہ بنا کر پیش کرتے ہیں، فرمایا اگر تم بھی کامیابی چاہتے ہو، کامرانی چاہتے ہو، اس سنہری اصول کو اپنا لو. اور وہ کیا ہے؟ والذین اتبعوہم بإحسان. اب تم نے کامیاب اور کامران ہونا ہے تو پھر صحابہ اکرام ان نفوس قدسیہ کے تقوی میں ان کی پیروی کرو، ان کے عدل و انصاف میں ان کی پیروی کرو، ان کی عبادت اور ریاضت میں ان کی پیروی کرو، ان کی حلیمیت اور کریمیت میں ان کی پیروی کرو، ان کے عفو درگزر میں ان کی پیروی کرو، ان کے انفاق فی سبیل اللہ میں ان کی پیروی کرو، اور ان کی صحابت میں ان کی پیروی کرو، ان کے جہاد میں ان کی پیروی کرو، اللہ رسول کے ساتھ جو ان کا تعلق ہے اس میں تم ان کی پیروی کرو. تو اللہ کیا فرماتا ہے؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں نے ان کے لیے یہ سرٹیفکیٹ جاری کیا، تمہارے لیے بھی کر دوں گا. اللہ اکبر. دوست اور بھائیوں، اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن کے یہ رفقا تھے، جن کے یہ جانصار اور صحابہ تھے، ان سے پوچھئے میرے آقا نے ان کی فضیلت کو کیا بیان کیا. فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. فرمایا سنو کائنات کے لوگوں، یاد رکھنا سب سے بہترین لوگ میری امت کے وہ ہیں جو میرے دور میں ہیں، جو میرے ساتھ ہیں، یعنی آپ کے صحابہ کرام ہیں. اس لیے میرے آقا نے فرمایا تھا لا تسبوا اصحابی، لا تسبوا اصحابی. آپ نے دو بار کہا اور میری امت کے لوگوں میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہنا، ان پر سب و شتم نہ کرنا. اے میری امت کے لوگوں جان لو فلو ان احدکم انفق مثل احد انفق ذهبا مثل احد. فرمایا تم میں سے کوئی آدمی اللہ کے راستے میں درہم و دینار نہیں، روپیہ پیسہ نہیں، بلکہ فرمایا اگر وہ اللہ کے راستے میں سونا بھی خرچ کرتا ہے، سونے کے ذخائر اللہ کے راستے میں سخاوت کر دیتا ہے، تو فرمایا تب بھی سن لو میں اللہ کا نبی زبان نبوت سے یہ کہتا ہوں ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ. فرمایا میرے صحابہ کرام اس کے مقابلے میں اگر اللہ کے راستے میں جو مٹھی بھر وہ اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں تو یہ مٹھی بھر جو کا مقابلہ ان کا سونا نہیں کر سکتا. ولا نصیفہ، بلکہ فرمایا آدھی مٹھی کا مقابلہ بھی تمہارا سونا نہیں کر سکتا. اس لیے میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہنا. دوسرے مقام پر بلکہ میرے آقا نے ایسے کلمات بیان کیے کہ جس بندہ مومن کو اپنا ایمان بچا رہے اس کو اس وعید کو سننا ہے چاہیے، اور پھر صحابہ کرام کی عزت و عظمت پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے اس کو سوچنا چاہیے کہ اس کا معاملہ کیا ہوگا. وہ اپنے ایمان سے، وہ اپنے اسلام سے ہاتھ بھی دھو بیٹھے گا بلکہ اللہ اور رسول کے نزدیک ملعون ہو جائے گا. اس لیے میرے آقا نے فرمایا من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ، جس نے میرے صحابہ پر سب و شتم کیا، میرے صحابہ کو برا بھلا کہا، تو میں فعلیہ لعنت اللہ، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی اس پر لعنت ہو. فرمایا والملائکہ، اور اس کے بعد بے شمار لا تعداد جو ملائکہ ہیں ان سب کی لعنت اس بدبخت پر ہو. پھر فرمایا والناس اجمعین، بلکہ پوری کائنات کی لعنت اس پر ہو، یعنی کائنات میں جو بندہ بھی کسی کو برا بھلا کہے گا، یہ ایک انسان کو کہہ رہے ہیں تو اس کی سب و شتم بغیر اس کی نیت اور ارادے کے اس بدبخت انسان کے حق میں لکھ دی جائے گی جو صحابہ کو برا کہتا ہے. دوستو اور بھائیو، یہ وہ نفوس قدسیہ ہیں، لیکن ان میں سے بھی اللہ نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تقسیم فرمائی ہے. جیسے ان صحابہ کو پوری دنیا سے ممتاز کیا، منفرد کیا، اسی طرح اللہ تعالی نے ان کے اندر بھی درجات بنائے.
تمام صحابہ کرام، بعض روایات میں بعض علماء نے کہا وہ 1 لاکھ سے زائد، بعض نے کہا 3 لاکھ سے زائد، ان کی طلاق کے حوالے سے کوئی ایسی مشترکہ بات نہیں ملتی، چاہے وہ جتنے بھی تھے، لیکن یہ سارے صحابہ کرام ان بشارتوں کے اندر آتے ہیں، ان فضائل اور درجات میں آتے ہیں، اور ان میں سے اللہ نے بعض کو یہ فضیلت عطا فرمائی جن کو اصحاب شجرہ بنایا، اللہ نے ان کے بارے میں قرآن مجید فرقان حمید میں یہ اعلان فرما دیا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینۃ علیہم وأثابهم فتحا قریبا. اللہ رب العالمین نے وہ اصحاب شجرہ 1400 صحابہ کرام ان کو ذات کا سرٹیفکیٹ دیا جنہوں نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر موت کی بیعت کی تھی، اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کا بدلہ لینے کے لیے. دوستو اور بھائیو، ان 1400 صحابہ کو اللہ رب العالمین نے ممتاز اور منفرد بنایا تمام صحابہ میں سے، اور پھر ان میں سے اللہ نے ان کو زیادہ فضیلت عطا فرمائی جو حق و باطل کے پہلے مارکے میں شامل ہوئے، جس کو غزوہ بدر کہا جاتا ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن تشریف فرما تھے، سیدنا جبریل تشریف لائے اور انہوں نے آ کر نبی کریم سے پوچھا اصحاب بدر کے حوالے سے، میرے آقا نے فرمایا میری امت میں سب سے افضل ترین لوگ وہ اصحاب بدر ہیں جو 313 اس غزوہ بدر میں شریک ہوئے. سیدنا جبرائیل علیہ السلام نے کہا اے اللہ کے رسول، بعین ہی اللہ کے بے شمار ملائکہ میں سے بھی افضل ترین ملائکہ وہ ہے جنہوں نے بدر کے موقع پر اس غزوہ بدر میں شرکت کی تھی. اللہ اکبر. میرے آقا علیہ السلام نے اصحاب بدر کے بارے میں یہ اعلان فرمایا، اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں یہ اعلان کرتا ہے قد غفرت لکم ما عملتم ما شئتم عملا، فرمایا او میرے اصحاب بدر، اللہ رب العالمین نے تمہیں مغفرت کا سرٹیفکیٹ عطا کر دیا، آج کے بعد ما شئتم عملتم، فرمایا جو بھی تم عمل کرو اللہ رب العالمین تمہیں جنت میں جانے سے نہیں روکے گا. دوستو اور بھائیو، پھر ان 313 میں سے میرے آقا علیہ السلام نے عشرہ مبشرہ کو منتخب فرمایا، ان کو فوقیت عطا فرمائی، جن میں سے خلفائے اربع کو اور زیادہ فوقیت عطا فرمائی، اور ان عشرہ مبشرہ کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا ابو بکر فی الجنہ، وہ عمر فی الجنہ، وہ عثمان فی الجنہ، وہ علی فی الجنہ، وہ طلحہ فی الجنہ، وہ زبیر فی الجنہ، وہ عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، فرمایا وہ سعد فی الجنہ، وہ سعید فی الجنہ، وہ ابو عبیدہ فی الجنہ. اللہ کے نبی نے جنت کی بشارتیں ان کو اس زندگی نے عطا کر دی، یہ عشرہ مبشرہ. پھر ان میں سے 4 خلفاء میرے آقا علیہ السلام نے ان کو یہ فضیلت اور عظمت اللہ رب العالمین کے کہنے پر عطا فرمائی. اللہ اکبر. کہ ایک کو کہا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، اے علی تمہارا مقام یہ ہے جو موسیٰ کے نزدیک ہارون کا تھا، ولیکن لا نبی بعدی، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. اور سیدنا عثمان کو کہا، تیسرے خلیفہ کو کہا ما ذر عثمانا، فرمایا عثمان آج کے بعد کوئی بھی عمل کرے اس کو اللہ کی جنت میں جانے سے نہیں روک سکتا، اس کو کوئی نقصان نہیں ہو سکتا، اس کے ایمان میں کوئی کمی نہیں آ سکتی. اور پھر دوسرے خلیفہ کے بارے میں کہا تھا، فرمایا
تیرا ایمان تو ایسا ہے کہ جس راستے سے تو گزر جاتا ہے اس راستے سے شیطان بھی نہیں گزرتا. اور فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر, فرمایا اگر میرے بعد کسی نے نبی آنا ہوتا تو عمر فاروق ہوتا, ولیکن لا نبی بعدی, لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اور سیدنا ابو بکر خلیفہ اول اور بعد الانبیاء سب سے افضل ترین شخصیت وہ جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, جن کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا تھا میں نے کائنات کے اندر اپنے سارے صحابہ جنہوں نے مجھ پر احسانات کیے, دین اسلام کے لیے قربانیاں دی, سب کے میں نے بدلے چکا دیے, لیکن صرف ہے تو ابو بکر صدیق ہے جس کا بدلہ اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن ہی عطا کرے گا. دوستو اور بھائیو, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میرے آقا نے کیا کیا فضیلت عطا فرمائی, صرف ایک حدیث کہ مسجد نبی میں میرے آقا نے کہا جس جس کا دروازہ کھل رہے پر میں سب کے دروازے بند کر دو الا خوف ابی بکر, سوائے ابو بکر کے دروازے کے اس کا دروازہ کھلا رہنے دو. اور آپ کی زندگی میں مسلح نبوت پر جس کو کھڑا کیا میرے آقا نے کہا مرو ابا بکر فلیسلم الناس, ابو بکر کو حکم دو کہ میں اس کو یہ کہہ رہا ہوں لوگوں کو نماز پڑھائے. میرے آقا کی زندگی کے اندر اگر مسلح پر کوئی کھڑا ہوا وہ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. دوستو اور بھائیو, یہ وہ نفوس قدسیہ ہیں جن کے ساتھ ہمارا ایمان یہ کہتا ہے ان کے ساتھ محبت کرنا, ان کے ساتھ پیار کرنا, ان کے ساتھ عقیدت رکھنا,